فنش کرنا ہے گڑی اختیار خان کھالو کھالو مجھے تو کھلا جلا رہی جلا رہی جلا رہی جلا رہی منو کار صاحب انورا رہی نہیں نہیں بھائی جلا رہی بستی انا دیکھی ہے بستی ہاں کیا پڑھو پڑھو من دسونا بستی واقعہ کی ہے مان رہی پڑھے لا اله الا الله محمد رسول الله اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم حق مہر کتنا حق مہر کتنا لکھوانا چاہتے ہیں کتنا دینا چاہتے ہیں آپ بتائیں آٹھ ہوتا ہے دس حق مہر کتنی کتنا طے پایا ہے آپ لوگوں کے ساتھ حق مہر کتنا طے پایا ہے جو کیش کی صورت کیش کی صورت میں دیا جاتا ہے نا کتنا حق مہر دس ہزار نو ہزار بیس دس کتنا بیٹا بولو بولو سیون ہزار سیون تھاؤزینڈ دس ہزار سیون کم ہے ہاں دس پندرہ ہزار سے کم نہیں دس ہزار لایا جائے جی تو غیر معجل بھی لکھنا ہے کچھ نہیں کوئی غیر معجل بھی حق میں لکھنا ہے نہیں بھائی دس پورے کریں کیونکہ مسئلہ ہے آپ پکڑائیں تو صحیح نا بعد میں کر لینا آپ کے گھر میں ہی ہے بھائی گنتی بھی ہونے ہیں دو تین چار پانچ چھ سات آٹھ نو دس ٹھیک ہے بھائی تمام ویور دیکھ سکتے ہیں یہ لے میری بہن پکڑا دو گھر سب اجازت ہے ان سے مخاطب ہونا ہے نہیں وہ ان کا نکاح پڑھا رہے نا پہلے چلیں رقیہ دختر علی شیر روبرو ان گواہوں کے حق مہر دس ہزار روپے معجل شرع محمدیہ کے مطابق کیا آپ کو قبول ہے رقیہ دختر علی شیر روبرو ان گواہوں کے حق مہر دس ہزار روپے معجل شرع محمدیہ کے مطابق کیا آپ کو قبول ہے رقیہ دختر علی شیر روبرو ان گواہوں کے حق مہر دس ہزار روپے معجل شرع محمدیہ کے مطابق آپ کے حق میں دیتے ہیں کہ آپ کو قبول ہے ٹھیک اب بچی کی طرف کرو پڑھو بیٹا بسم اللہ الرحمن الرحیم لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله سبحان الله جی سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اكبر ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم حلی العظیم
علی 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 جل عظیم اچھا ولد یار محمد روبرو ان گواہوں کے حق میں 10,000 روپے معجل شرح محمدیہ کے مطابق کیا آپ کو قبول ہے؟ جی قبول ہے. عبدالرزاق ولد یار محمد روبرو ان گواہوں کے حق میں 10,000 روپے معجل شرح محمدیہ کے مطابق کیا آپ کو قبول ہے؟ جی قبول ہے. عبدالرزاق ولد یار محمد روبرو ان گواہوں کے حق میں 10,000 روپے معجل شرح محمدیہ کے مطابق کیا آپ کو قبول ہے؟ جی قبول ہے. ہیلو لے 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 پیتے رہے ساتھ ساتھ کوئی بات